बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ मान में रखा हो। पाकिस्तान की अदलिया, पाकिस्तान की तारीख का एक और सियाह दिन, गंदा तरीन दिन, जितनी मजम्मतें की जाए वो सब कम है। लेकिन सर इतना मैं आपको बता दूं, इमरान खान साहब के लास्ट ट्वीट का वो जुमला, आज़ादी या मौत, मेरा ख्याल है वो घर कर गया। वो बड़ा तीर की तरह लगा है। तो उसी बिना पर वो आज़ादी और मौत में कौन कौन सी चीज़ें हो सकती है, उन ऑस्पेक्ट्स को मुकम्मल तौर पर फिल किया जा रहा है। 9 मई अलहदा से, तारिक जहांगीरी साहब अलहदा से, और आज इमरान खान साहब और बुशरा बीबी को मजमूई तौर पर 17-17 साल कैद की सजा होगी। मैं बताता हूँ, ये फॉरवर्ड एंड रिसीव वाला मैसेज इमरान खान साहब के जितने भी उनकी सजाएं उनके खिलाफ हुई है ना, वो फॉरवर्ड एंड रिसीव के हिसाब से हुई है। सुबह 4 बजे फैसला आ चुका था। आज सुबह 4 बजे मैं एविडेंस आपके सामने रखने जा रहा हूँ। इसी तरह जज शाहरुख अर्जुमंद, उनको ये फैसला मिल चुका था सुबह 4 बजे, और बता दिया गया था कि ये फैसला। और वो 3-4 अफराद हैं, वो सर उनकी बातों को डिनाई किया ही नहीं जा सकता कि वो किन हाई क्वार्टर्स के साथ खबर शेयर उनसे ली जाती है और उनको फिर उन्होंने जाके एक नैरेटिव बयान करना पड़ता। खैर, वो तो सब चीजें थी, लेकिन बहरहाल वो जो नारा था ना सर, उसने अच्छा खासा घबराया है सर, अच्छा खासा डराया। और अभी ऐसे नहीं, अभी तो क्यामत बाकी है इस दिसंबर में, यहां तक पैगाम दिया गया है। उसकी भी डिटेल में तो बहरहाल शाहरुख अर्जुमन साहब जो मजिस्ट्रेट थे जिन्होंने इमरान खान को सजा दी, उनकी शक्ल में अब कम से कम मुझे इस्लामाबाद हाई कोर्ट या लाहौर हाई कोर्ट का कोई ना मुझे उनकी हाई कोर्ट में उनकी पोस्ट जरूर नजर आ रही, क्योंकि ये उनकी उनकी जॉब की सही जस्टिफिकेशन थी जिसकी बिना पर उन्होंने ये फैसला दिया है। मैं किस बिना पर कह रहा हूँ, फिर हालात क्या थे, इमरान खान साहब की बहनें कहाँ थी, बुशरा बीबी की फैमिली किधर थी, उनको अंदर जाने नहीं दिया गया, सलमान, ये सब के सब कहाँ थे, किस तरीके से ये फैसला हुआ। और सुबह तो ये तक इतला थी, जियो तो कह रहा है कि इमरान खान और बुशरा बीबी मौजूद थे, मगर कुछ खबरें तो यहां तक थी कि इमरान खान साहब मौजूद भी नहीं थे उधर अडियाला जेल के अंदर। लेकिन बहरहाल जो खबरें वो सुनने से सबसे पहले सुबह 4 बजे ने फैसल वाडा साहब ने ट्वीट किया। अब मैंने कहा मैं किस बराबर करूं, ये फैसला फॉरवर्डेड रिसीव है। फैसल वाडा साहब कहते हैं, अल्लाह रहम करे, जैसे कहा था दिसंबर का महीना है और सब कुछ दीवार पर लिखा है, कान से बहरे और आंख से अंधे जानबूझकर फिर भी नहीं माने, ये अभी इब्तदा है, आगे इंतहा और क़यामत बाकी है। ये सुबह 4 बजे बता रहे हैं। मैं कई साल से रोकता रह गया लेकिन मेरी नहीं सुनी, और उसे वहीं पहुंचा दिया और आगे भी पहुंचाएंगे जहां से कानूनी और दुनियावी तौर पर वापसी मुमकिन नहीं है। मगर अल्लाह तो आपने मार्जिन खुद भी दे दिया कि परवरदिगार तो है, शायद कम से कम इस बात पे तो यकीन रखते हैं नहीं। उसका तकब्बुर और जोम जिसकी वजह से वो भी नहीं रुका और जिसके बलबूते पर था, सब मजीद चिकनाचूर होने जा रहा है। बेगैरत और बेहया और बेशरम कौन? तुम सब 9 मई वाले जिन्होंने 10 सेकंड के ड्रामेबाजी वाली वीडियो बनाई, इसको आंख में धकेला, अभी दलदल बाकी है। 9 मई के शवाहिद और गवाही का इंतजार करें। मैं कहा ये एक फैसला आज का, और अब 9 मई के बाकी फैसले। आज एक भी मैंने, आज एक और भी फैसला है कोल्ड लखपत जेल में, अच्छा वो भी सुने। मगर सर मैं फैसल वाडा साहब से, सर ज्यादा क्या होगा, इमरान खान साहब जेल में रहेंगे, जेल में रह के मर जाएंगे, नाम किसका रहेगा ये मुझे बताइएगा, तारीख किसको याद रख रही है। मैं नहीं कह रहा कि एक फैसला सही था, गलत था, क्या नहीं था, जो आपके लहजे की रऊनत है, जो आपकी इंफॉर्मेशन की बिना पर जो आपकी गुफ्तगू है, सर उसने तो कह दिया था ना कि या आज़ादी या मौत। जब आज़ादी या मौत के पराये पे कोई बंदा होना, तो सर फिर उसके लिए ये सजा वजा क्या मैटर करती है? क्या, हाँ, कैलकुलेशन सबकी खराब है कि ये भाई किस बंदा, क्या ये नवाज शरीफ साहब की तरह तो नहीं था, क्या ये जरदारी साहब की तरह तो नहीं था। उन्होंने कहा ये तो जो पाकिस्तान के साबिक जितने सियासतदान रहे, ये उस कैलकुलेशन से हट कर है। तारीख असल चीज है, तारीख लिखे, हाँ चाहे इसके कि आपको इस चीज का भी नहीं, क्या पता आज से 5 साल बाद आप किसी केस के बाद आप गवाह बने हुए हो फैसल बाडा साहब। लेकिन बहरहाल बहुत से लोगों की नस्लें मुंह छुपाती रहेंगी कि ये हुआ क्या है, ये किस तरीके से। मैं फिर कह रहा हूँ चीजों को तरीके और बेहतरीन अंदाज से आज भी तो खत्म किया जा सकता है। मोहसिन बेग साहब, आपको पता है वो भी हाई क्वार्टर्स में बैठते जी, और उनकी महफिल में तो बहुत ही हाई क्वार्टर्स है जी। कहते आज तोशा खाना की केस का फैसला सुनाया जा रहा है। इस केस की समाअत अडयाला जेल में हुए, स्पेशल जज सेंट्रल केस की समाअत करेंगे। इस केस के दोनों मरकजी मुल्जमान इमरान न्याजी और बुशरा बीवी को अदालत में पेश किया जाएगा, और कभी अमकान है कि इस केस में भी दोनों को सजा होने जा रही है, क्योंकि शवाहिद और गवाहान के बयानात इसके खिलाफ है मेरी इतलात के मुताबिक, इसलिए दफा 144 सिक्योरिटी सख्त ये सब की गई थी। हसन अयूब साहब सर कहते नाअहल वजीर आजम इमरान न्याजी और उनकी अहलिया बुशरा बीबी के खिलाफ तोशाखाना 2 केस में फैसला मतवक्के है। फैसला आया तो दोनों एक बार फिर सजा याफ्ता करार पाएंगे और दोनों की दिहाड़ियां खूब लगी है।
رات سوال راوی کا تو وہ چین ہی چین نکلا. تو میرا خیال ہے میں شروع ہو جاؤں، پھر عطا طارٹ صاحب بھی شروع ہو جاؤں، وہ کیا کیا کہہ رہے. خیر میں نے آپ کو بتا دیا کہ صبح 4 ساڑھے 4 بجے کے بات کی ہے. اور اسی طرح ہی جسٹس سوری جج ارجمن صاحب ہیں، ان کو بھی شاید یہ صاحب کر دیا گیا ہے. بہرحال یہاں تو یہ چیز تھی. اب ہوا کیا جی؟ صبح صبح جی ہم نے سب کو اطلاع آ گئی تھی، اور میڈیا کے ہمارے گروپس کے اندر بھی آ گیا تھا کہ آج رات گئے نا سلمان صفدر صاحب کو بلا لیا گیا، اور انہوں نے کہا کہ آج توشہ خانہ کی سماعت. تو میں نے بھی آپ کو صبح کے ولاگ میں یہ کہا تھا کہ آج یہاں تک امکان ہے کہ فیصلہ محفوظ کیا جا سکے. اور سر 1 گھنٹے میں جھٹ پٹ فیصلہ دے بھی دینا، کیا بات ہے. ان تمام افراد کو جو خود کرمنل ہے ان کی گواہی کے اوپر، یہ بڑی بات تھی. سنے ہوا کیا؟ یہ دوسری سزا جو دی گئی ہے سر، ٹوٹل 17 سال ہے عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کو، اور سزا سنائی گئی. اور یہ توشہ خانہ 2 کا ہے فیصلہ، مجموعی طور پر یہ 17 سال قید ہے. اور جج صاحب نے لکھا ہے کہ ابھی میں اس سے زیادہ سزا دے سکتا تھا، لیکن عمران خان صاحب کی عمر کو دیکھ کے اور بشرا بی بی صاحبہ کی عورت کو دیکھنے کی وجہ سے اس لیے میں نے یہ قید کی سزا دیا. 1.5 کروڑ تقریباً دونوں کو جرمانہ بھی کیا گیا. اب یہ جج صاحب احسان بھی کر رہے ساتھ ساتھ. اچھا جی، اور انہوں نے مزید کہا کہ نہ تو یہ ہے، دوسری چیزیں انہوں نے کیا کہی، انہیں ایک اصل سزا جو ہے وہ اب اس کے بعد سے نہیں، جس دن سے وہ قید ہے نا اس دن سے شروع ہوگی. اس میں فیصلہ کیا گیا ہے کیونکہ بیک وقت تمام سزائیں شروع ہوئی ہیں. ٹھیک ہے، یہ بھی کہا گیا. اور 1.5 کروڑ پر جرمانہ ہوا. سب سزائیں جو سنائی گئیں یہاں تک ہے اطلاع. اچھا جی، اس کی کچھ تفصیل سن لیں جی. اب سزاؤں کے لیے ان کی فیملی وغیرہ ساری پہنچی، بشرا بی بی کی فیملی بھی پہنچی، عمران خان صاحب کی بھی فیملی پہنچی، علیمہ خان صاحب بھی پہنچی. سب سے پہلے ناکے پہ سب کو روک لیا گیا، اور پورے اڈیالہ میں سیکورٹی ہائی الرٹ تھی. بہت کوشش کی گئی، فیملی کو اندر جانے کی اجازت نہیں دی گئی. عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کی بھی فیملی گیٹ نمبر 5 کے اوپر باہر موجود رہی، لیکن ان کو بھی اندر جانے نہیں دیا گیا. اس موقع پر سلمان اکرم راجہ صاحب نے گفتگو کی باہر ہی، اور عمران خان صاحب کی بہن، کیونکہ اصل رد عمل تو یہیں سے آنا ہے نا. باقی پارٹی کا رد عمل جو ہوگا کیا ہوگا. اب پاکستان میں کوئی کسی کو آگ تو لگائے گا نہیں. 2 رد عمل دیکھنے نا، یا پاکستان کی عوام کا رد عمل دیکھنا ہے یا عمران خان صاحب کی فیملی کا رد عمل دیکھنا ہے. سلمان اکرم راجہ جنرل سیکرٹری وہ کہتا ہے جو شخص خود کو مجرم کہتا ہے اس کی گواہی کمزور ترین گواہ ہے. عمران خان نے جس شخص کو نوکری سے نکالا تھا اس مجرم کی گواہی کو معتبر مانا گیا. یہ تو گندا اور لغو کیس ہے، یہ گندا اور لغو کیس ہے. اس کے ساتھ جی علیمہ خان صاحبہ نے گفتگو کی ادھر باہر. انہوں نے کہا یہ روک کیوں رہے ہیں مجھے، یہ ہمیں روک نہیں سکتے. ایک سماعت کے لیے اتنی نفری انہوں نے کیسے تعینات کر دی ہے. مگر میں یہ بتا دوں کہ اب لوگوں کا صبر ختم ہو گیا ہے. اگر ان کا یہ خیال ہے کہ اسی اسکرپٹ کے تحت عمران خان کو 10 سال تک قید رکھیں گے تو یہ ان کی بھول ہے. نہ قوم ایسا ہونے دے گی اور نہ ہی ہم ایسا ہونے دیں گے. تو علیمہ خان صاحبہ نے فوراً سے پہلے اپنا رد عمل اڈیالہ کے باہر ہی انہوں نے دیا. لیکن سر پھر وہی بات آ گئی، یہ کب تک، ایسا کب تک ہوگا. ہاں کم از کم یہ مجھے پتہ چل گیا فیصل واڈا صاحب اور دیگر اس طرح کے جو دیگر کردار ہیں نا، ان کو اپنے نام کے حوالے سے کم از کم کوئی فکر نہیں ہے، ان کو تاریخ کے حوالے سے کم از کم فکر نہیں ہے. ہاں عطا طارٹ صاحب بھی کہہ رہے ہیں یہ تو 190 ملین پاؤنڈ کیس کے بعد اس کی سزا کا آغاز ہونے والا. عطا طارٹ صاحب چھوڑے، وہ بھی جہاں سے گٹ کے آئے انہوں نے وہی بات بولی نا. وہ تمام چیزیں انہوں نے کہتے ہیں فراڈ کیا تھا، یہ کیا تھا، وہ سب سمجھ. کن حالات میں ہم سزا دے رہے ہیں یہ بتائیں. اچانک سے 16 اکتوبر سے ایک کیس کی سماعت ہی نہیں ہو رہی، اور اچانک سے رات گئے ان کے وکیل کو کہا کہ جی آج سماعت ہے، آج گواہ شہادتیں اور کون کون سے بیانات لکھو، سب کچھ 1 گھنٹے میں نبٹ کے سزا دے دی. سر ہے نا مزیدار بات. تو اس کا مطلب ہے فیصل واڈا صاحب والے کو جو فارورڈ ریسیو والا میسج ہے نا وہ زیادہ معتبر ہے. دوسرا اس کے ساتھ ایک اور خبر ظاہر بات ہے وہ ہم نے ہے تو اس کو میں نے آپ کے ساتھ ذکر کرنا ہے، چھیڑنا ہی چھیڑنا ہے اس خبر کو. اور وہ خبر تھی سر کہ ہمارا بہت زیادہ چل رہا تھا نا کہ ہم نے، امریکہ نے ہم سے درخواست کی ہے کہ ہم نے فلسطین میں یعنی غزہ کے میں پاکستان کی فورسز کو بھیجنا ہے. سر اس کی کچھ ڈیٹیل سامنے آئی، اور کوئی اور نہیں مارکو روبیو صاحب ہیں وزیر خارجہ ہیں امریکہ کے، انہوں نے خود ہی اس کو شیئر کیا. میں انگلش میں نہیں بتاتا، میں اردو میں بتاتا ہوں. میں نے بھی اس کو، میں نے کہا شاید کیونکہ اتنی زیادہ خبریں میں اتنے زیادہ لوگ کہہ رہے کہ شاید ہمیں سمجھ نہیں آ رہی، کبھی کوئی صاحب آ رہے ہیں کبھی کوئی صاحب آ رہے ہیں. مگر سر ان سے پوچھا گیا آپ اس کا ترجمے کا مطلب خود ہی لے لیں. انہوں نے انکشاف کیا ہے، دیکھیں ان سے سوال کیا گیا امریکی وزیر خارجہ سے کہ غزہ میں امن سازی کے لیے فوج بھیجنے کے والے سے امریکہ نے پاکستان کی رضامندی حاصل ہو چکی ہے، کیا امریکہ کو پاکستان کی رضامندی حاصل ہو چکی ہے، یہ سوال ان سے کیا گیا. تو مارکو روبیو نے کہا ہم پاکستان کے بے حد شکر گزار ہیں
کہ انہوں نے اس عمل کا حصہ بننے کی پیشکش کی ہے، یعنی پاکستان نے امریکہ کو کہا ہے کہ ہمیں غزہ میں بھیجیں فورسز، یا کم از کم اس پر غور کرنے کی آمادگی ظاہر کی ہے۔ میرا خیال ہے کہ کسی سے حتمی طور پر عہد لینے سے پہلے ہمیں پاکستان کو چند مزید وضاحتیں دینی ہوں گی کہ ان کا کردار کیا ہوگا فورسز کا۔ تاہم مجھے پورا یقین ہے کہ ہمارے پاس کئی ایسے ممالک موجود ہیں جو اس تنازع کے تمام فریقین کے لیے قابل قبول ہیں، جو آگے بڑھ کر اس کی استحکامی اسٹیبلائزیشن فورس کا حصہ بننے جا رہے ہیں۔ سو کم از کم اتنی تو چیز کلیئر ہو گئی کہ ہم نے ان کو آفر کی ہوئی ہے، انہوں نے ہمیں آفر نہیں کی ہوئی۔ اس سے صرف اتنا بقول مارکو روبیو، ابھی وزارت خارجہ کیا کہتی ہے کیا نہیں کہتی، خیر کہیں تو ذرا دیکھتے ہیں، لیکن پتہ چل گیا ہے کہ پس پردہ کچھ معاملات کچھ اور ہیں۔ شہباز شریف صاحب تو کسی بھی جس طرح کی مدد رہی شہباز شریف صاحب سے کوئی انکار متوقع ہے، وہ تو خود ہی ہر چیز کے لیے خود ہی پیش ہو جاتے ہیں۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ اس کو دراصل کیا کس طرح جاتا ہے۔ ہاں پاکستان کا میڈیا اس کو کسی اور طریقے سے بتائے گا کہ ہم یہی کہہ رہے ہیں نا، امریکہ نے پاکستان پر دباؤ ڈالا ہوا ہے، تو نہیں، کوئی دباؤ نہیں ڈالا ہے، انہوں نے ہمیں کہا ہے، یہ امریکہ کہہ رہا ہے۔ بہرحال بقول مارکو روبیو پاکستان خود کر رہا ہے، اس کے پہلے کیا ہوا؟ یہ میرا خیال ہے مجھے اور آپ کو سمجھ جانا چاہیے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔